बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम। वकालतनामा की एक नई एपिसोड के साथ मोहम्मद अली गुजर आपकी खिदमत में हाजिर है। डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने इंटरव्यू सीरीज़ लीगल माइंड्स का आगाज़ किया हुआ है। आज हम सेकंड एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं और आज जो हमारे मेहमान हैं वो मैम बुशरा बीबी हैं, जिनको हमने मदऊ किया है। शी इज़ द मोस्ट टैलेंटेड लेडी आई हैव एवर मेट। और ये जो हैं मैम जो हमारी हैं, मैं इनको हम्बल पर्सनैलिटी है इनकी बहुत ज़्यादा, और इनकी एक खूबी मैं बयान करना चाहता हूँ, वो ये है कि ये जो स्टूडेंट सी ग्रेड है फ़र्ज़ किया और जो ए ग्रेड है, ये दोनों को एक लेवल पे एड्रेस करती हैं, उनकी क्यूरीज़ को एड्रेस करती हैं और इनके लिए वो दोनों बराबर हैं। मुझे इनकी ये सबसे ज़्यादा अच्छी आदत लगती है। तो हम बग़ैर ज़्यादा आपको इंतज़ार किए हुए करवाए हुए हम इंशाल्लाह आपको मैम से मुलाकात करवाते हैं। मैम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें मौका दिया कि हम आपका इंटरव्यू कर सकें। आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच अली, यहाँ मुझे बुलाने के लिए, इस इंटरव्यू के लिए, मुझे ये मौका देने के लिए, एंड थैंक यू सो मच फॉर द काइंड इंट्रोडक्शन। अच्छा मैम, आपसे बस छोटे छोटे सवालात में कुछ पूछूंगा तो ताकि हमारी ऑडियंस जो है हमारे इस नशिस्त से मुस्तफ़ीद हो सके। मैम, सबसे पहले आप ज़रा हमें ये बताएं कि आपकी अर्ली एजुकेशन के बारे में ज़रा गाइड करें, और ये भी बताएं कि आपने LLB किधर से किया, LLM किधर से किया, और आपने PhD भी माशाल्लाह की हुई है, किधर से आपने किया? अली, मेरी जो मैं KPK से बिलोंग करती हूँ, तो मेरी जो अर्ली एजुकेशन है सारी KPK से है और सारी पब्लिक सेक्टर से है मोस्टली मेरी एजुकेशन। उसके बाद मैंने LLB स्टार्ट किया एबटाबाद से। पेशावर यूनिवर्सिटी का एक एफिलिएटेड कॉलेज है, तो मैंने वहाँ से अपना LLB कंप्लीट किया। उसके बाद मैंने स्कॉलरशिप सिक्योर किया LLM के लिए, और मैंने अपना स्कॉलरशिप किया चाइना से, LLM चाइना से किया। और उसके बाद फिर PhD में भी मैंने फुली फंडेड स्कॉलरशिप सिक्योर किया और मेरा PhD भी चाइना से। माशाल्लाह। अच्छा मैम, ज़रा आप हमारी ऑडियंस को ये बताएं कि आपने LLM चाइना से किया है, इस हवाले से ज़रा गाइड करें कि मतलब चाइना में आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और कैसी आपकी डिग्री रही है? ओवरऑल एक्सपीरियंस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। LLM का एक्सपीरियंस अच्छा था, तो फिर मैंने डिसाइड किया कि मैंने PhD भी चाइना ही से करनी है। और LLM का जो स्टार्ट था, तो एट दैट टाइम जब मैंने LLM के लिए स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करना शुरू किया था, तो मुझे इतना स्कॉलरशिप का पता भी नहीं था, इतना सोशल मीडिया पे भी एक्टिव नहीं थे और इतना नहीं पता होता। तो लेकिन ये है कि वो एक स्कॉलरशिप सिक्योर करना वो एक माइलस्टोन था आई थिंक, जो मैंने किया, अचीव किया, क्योंकि उसके बाद ही मेरे जो PhD के रास्ते थे वो बने। और इसी वजह से आप मुझे आज अगर देख रहे हैं तो वो मेरे उस सफ़र के बाद आप मुझे यहाँ पे देख रहे हैं। मैम, चाइना जाने के फ़ैसले पर आपकी फैमिली का क्या रिस्पॉन्स था? अली, अगर मैं अपने घर वालों की बात करूँ, इंक्लूडिंग माई मदर, माई सिबलिंग्स, तो वो सारे मेरे फैसले के साथ थे। आल्दो आपको सोसाइटी प्रेशर समहाउ फेस करना पड़ता है, और कुछ जगहों पे मैंने भी फेस किया कि ये लड़की है और ये अकेले बाहर जाके पढ़ेगी, ये चीज़ मैंने भी फेस की है। और लेकिन सबसे जो बड़ी बात थी और इनफैक्ट जो मैटर करती, वो आपके घर, जो आपके सिबलिंग्स होते हैं, जो आपके पेरेंट्स होते हैं, वो मैटर करते, वो मेरे साथ थे। तो उसके बाद फिर मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं। मैम, इस प्रोग्राम के थ्रू आप हमारी ऑडियंस को एक पैगाम दें, वालिदैन को ख़ास तौर पे, कि क्या फ़ीमेल को इस प्रोफेशन में आना चाहिए, और फ़ीमेल के लिए इस प्रोफेशन में क्या डिफ़िकल्टीज़ उनको फेस करना पड़ सकती है? पेरेंट्स के लिए तो मेरा पैगाम यही है, अपने बच्चियों को एतमाद दें, अपनी बच्चियों पे एतमाद करें, और उनको इस फील्ड में आना चाहिए। डिफ़िकल्टीज़ तो आपने हर फील्ड में फ़ेस करनी है, जिस फील्ड में भी आप जाओगे। कुछ हर फील्ड की डिफ़िकल्टीज़ डिफरेंट हो सकती हैं, लेकिन डिफ़िकल्टीज़ होती हैं, क्योंकि एज़ वी ऑल नो देयर इज़ नो शॉर्टकट टू सक्सेस। तो उसके लिए आपने बहुत स्ट्रगल भी करनी है, उसके लिए आपने बहुत कुछ फेस भी करना है। बट कोशिश करें कि जो कुछ आप फेस कर रहे हो वो आप की ज़ात को इफ़ेक्ट ना करे। और पेरेंट्स जब अपनी बच्चियों पे एतमाद करेंगे, तो आई थिंक वो बच्चियों को जो घर से एक एतमाद मिलेगा, तो उसके बाद वो बहुत कुछ अचीव कर सकती हैं। जी बिल्कुल। अच्छा मैम, ये ज़रा बताएं कि आपने प्रैक्टिस की ग्रेजुएशन के बाद, या आप डायरेक्टली मतलब टीचिंग में आ गए? मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट की थी, अप्रेंटिसशिप स्टार्ट की थी, तो उसके बाद फिर मैंने डिसाइड किया कि मैंने LLM करना है। और LLM के लिए भी मैंने KPK की एक यूनिवर्सिटी में एक सेमेस्टर स्टार्ट किया था। वहाँ से मेरी एक टीचर जो थी, जिनको मैं ये क्रेडिट दूंगी,
کیا میں ان کا نام لے سکتی جی میم کیوں نہیں، ضرور. سارا قیوم. تو اس کے بعد انہوں نے مجھے گائیڈ کیا کہ یہ اسکالرشپ بھی ہوتے ہیں. تو اس سے پہلے مجھے اسکالرشپ کا نہیں آئیڈیا تھا کہ اچھا آپ باہر جا کے ان کے فلی فنڈیڈ اسکالرشپ آپ اچیو کر سکتے ہو. تو ان کے بعد میں نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا. انہوں نے مجھے اس میں بھی مکمل گائیڈ کیا. تو اس کے بعد پھر میرا جو اسکالرشپ ہے وہ سیکیور ہوا تھا. اچھا میم ذرا یہ بتائیں آپ کو ٹیچنگ میں کتنا عرصہ ہو گیا اور آپ کو کون سا سبجیکٹ ایسا ہے جس کو پڑھانے میں زیادہ دلچسپی ہے، آپ کو زیادہ اچھا لگتا ہے وہ سبجیکٹ پڑھنا؟ اچھا ٹیچنگ میں جو میرا ہے وہ آلموسٹ 3 to 4 ایئرس ہو گئے ہیں. اور جو سبجیکٹ میں فی الحال بیریا کی بات کروں گی کہ بیریا میں مجھے کون سا سبجیکٹ پڑھانا اچھا لگ رہا ہے تو وہ اسلامک پرسنل لا ہے جو میں نے آپ کی کلاس کو بھی پڑھایا. جی بالکل. اچھا میم ذرا یہ بتائیں کہ ینگ لائرز کے ریلیٹڈ میرا ایک کوشچن ہے کہ گریجویشن کے بعد ان کے پاس کون کون سی اپرچونیٹیز اویلیبل ہیں؟ اپرچونیٹیز ہیں علی، آپ پریکٹس میں جا سکتے ہو. ایک اچھا آپشن اس کے بعد جوڈیشری میں ہے. آپ 2-3 سال کی پریکٹس کر کے جوڈیشری میں بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. بہت زیادہ آرگنائزیشن ہے، بہت زیادہ کمپنیز ہیں اور آپ ان میں بھی اپنی پوزیشن سیکیور کر سکتے ہو. اس کے بعد ایک اور جو اچھا آپشن ہے وہ LLB کے بعد آپ فلی فنڈیڈ اسکالرشپ سیکیور کر سکتے ہو. LLM کے لیے جن لوگوں نے آگے فیلڈ میں LLM میں جانا ہے، LLM کرنا ہے یا PhD ٹیچنگ میں جنہوں نے آگے ڈائیورس فیلڈ میں جانا ہے تو وہ یہ چیزیں بھی وہ فلی فنڈیڈ اسکالرشپ بھی سیکیور کر سکتے ہیں. تو یہ بہت اچھا آپشن ہے کیونکہ اس سے جو انٹرنیشنل ایکسپوجر ہوتا ہے تو وہ بہت ایک بندے کی پرسنالٹی پہ پازیٹیو افیکٹ ڈالتا ہے. اچھا میم ایک بات یہ بتائیں کہ LLM جنرل کرنا چاہیے یا اسپیسیفک کسی فیلڈ کے اندر کسی ایریا کے اندر کرنا چاہیے؟ موسٹلی کنٹریز میں موسٹلی یونیورسٹیز میں انٹرنیشنل لیول پہ LLM جرنل کا کوئی بھی ایسا کانسیپٹ ہے نہیں. LLM ہوتا ہی ایک اسپیسیفک اگر ہو تو وہ زیادہ بہتر ہے. اسپیسیفک ہی ہونا چاہیے کیونکہ آپ کو ایٹ لیسٹ یہ ہوتا ہے LLB میں آپ کو سارے سبجیکٹ پڑھ لیتے ہو. اس کے بعد آپ نے چوز کرنا ہوتا ہے کہ میں نے کس سبجیکٹ میں ماسٹر کرنا ہے. تو وہ آئی تھنک جرنل کے بجائے اگر اسپیسیفک ہو تو اس کے لیے آپ کو آپشن اویلیبل ہو تو اسپیسیفک بہتر ہے. اور میم ساتھ ہی ایک یہ بات بھی بتا دیں کہ آپ نے LLM جو ہے وہ انوائرمنٹل لا میں کیا ہے. تو میم انوائرمنٹل لا کے اندر اس کے بارے میں ذرا ہماری آڈینس کو گائیڈ کریں کہ انوائرمنٹل لا کیا چیز ہے اور ذرا یہ انوائرمنٹل لا یہ سارے جو لاز ہمارے کلائمیٹ چینج سے، واٹر پولوشن سے، ایئر پولوشن سے، نائز پولوشن سے، گلوبل وارمنگ سے یہ ریلیٹڈ ہوتے ہیں. اور آج کل اس پہ بہت زیادہ ریسرچ ہو رہی ہے گلوبلی کیونکہ آپ کو اگر ہم پرسنلی بھی دیکھیں نا اپنے ارد گرد بھی دیکھیں تو ہم کلائمیٹ چینج، گلوبل وارمنگ یہ ساری چیزیں ہم فیس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، واٹر پولوشن کو دیکھیں، ایئر پولوشن، یہ ساری چیزیں ہم پرسنلی فیس کر رہے ہیں. تو بہت زیادہ اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے. ایک بہت اچھی اور فیلڈ سمجھی جا رہی ہے دنیا میں. لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں ہمیں جس چیز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے وہ انوائرمنٹل لاز کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے، ان کو امینڈ کرنے کی اور نیو لاز لانے کی ضرورت ہے. انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ پاکستان کی لیجسلیشن میں بھی بہت زیادہ چینجز ہمیں لانے کی ضرورت ہے. بس میم میں آپ سے ابھی آخری ایک کویسچن یہ پوچھوں گا اور یہ بہت امپارٹنٹ کویسچن ہے جو کہ ہماری آڈینس جو ہے ہمارے اس نشست سے مستفید میں چاہتا ہوں کہ ہو. میم آپ ہمیں جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، مطلب جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ میم ہمارے معاشرے میں جہیز کا کنسیپٹ ہے. تو میم یہاں یہ کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ آپ نے اپنی بیٹی کو جہیز دے دیا تو اس کا بعد میں جو وراثت ہوتی ہے اس میں سے پھر اس کو حصہ نہیں دیا جاتا. آپ اس بارے میں کیا کہتی ہیں کہ کیا جہیز، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہیز کا اسلام میں کیا مطلب کنسیپٹ ہے، اور یہ بھی بتائیں کہ کیا مطلب ہے جہیز دینے سے کیا اس کا وراثت میں حق ختم ہو جاتا ہے؟ علی اگر شریعت کے حساب سے بات کریں تو شریعت میں ایسا نہیں ہے کہ آپ جہیز دے کے تو اس کا وراثت میں سے حق ختم ہو جاتا ہے. وراثت کا حق اور وراثت کا سوال اٹھتا ہی وہاں سے ہے جب اس کے پیرنٹس میں سے جن کی وہ جائیداد ہے ان کی ڈیتھ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے پہلے جو جہیز آپ دیتے ہو وہ ایز اے گفٹ سمجھا جاتا ہے، وہ گفٹ ہوتا ہے. اور اگر اسی کانٹیکس میں ہم بات کرتے ہیں تو وہ بیٹے کی شادی پہ تو ماں باپ لگا رہے ہوتے ہیں، اس پہ بھی تو وہ خرچہ کر رہے ہوتے ہیں. تو کیا بیٹے کا بھی حق وراثت میں سے ختم ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا. تو بیٹی کا حق کیسے ختم؟ یہ میں نے کویسچن اسپیسیفکلی اسی لیے کیا ہے تاکہ یہ ایک اچھا پیغام جائے ہماری آڈینس کو کہ مطلب ہے صرف جہیز دے دینے سے ہم جہیز کو پروموٹ بھی نہیں کرتے. جہیز دے دیا اگر وہ آپ کی چلیں ثوابدید ہے، اگر دے بھی دیا تو اس سے پھر وراثت کا حق ختم نہیں ہو جاتا. تو میم اچھا اب آپ ایک ہماری آڈینس کو اچھا سا کوئی پیغام دینا. اچھا پیغام یہی ہے کہ آسانیاں بانٹیں، آسانیاں آپ کی طرف آئیں گی. دوسرے کو رسپیکٹ دیں لیکن اس میں اپنی سیلف رسپیکٹ کو کمپرومائز نہ کریں.
میم آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا اور کہ میں آپ کا انٹرویو کر سکوں. ڈیئر فرینڈس، مجھے امید ہے کہ آپ نے اس انٹرویو سے، آج کے انٹرویو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. بی یو ٹی وی کے ساتھ کلیبریشن کرتے ہوئے وکالت نامہ پہ آپ انشاءاللہ اور بھی ہمارے معزز ٹیچرز جو ہیں، وکلاء حضرات جو ہیں، ان کو ہم انشاءاللہ مدعو کریں گے اور ان سے لیگل نالج حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. السلام علیکم.